हमें नीचे जाने से पहले खुद को संभालना चाहिए, वरना हम शुबे में धर लिए जाएंगे। हमने एक खुली इमारत में दिन दहाड़े एक आदमी को कत्ल किया था। वो डॉन का मददगार था, इसलिए उसका मुजरिम होना तकरीबन यकीनी था, लेकिन फिर भी उसका खून हमारे बुशरों पर नाच रहा था। मैं शिद्दत से सिगरेट पीने की ख्वाहिश महसूस कर रहा था, लेकिन उससे लाट की बगली दीवारों पर जली हरूफ में तंबाकू नोशी की ममानत की हदायत दर्ज थी। हम चंद सानियों तक लिफ्ट के सामने खड़े रहे। मैं ज्यादा देर तक उस मंजिल पर रुकना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने लिफ्ट का बटन दबाया और जब खाली लिफ्ट ऊपर आई तो हम तीनों नीचे जाने के बजाय 7वीं मंजिल की तरफ रवाना हो गए, जो लिफ्ट की आखिरी मंजिल थी। कोलोन के उस इलाके में पार्किंग की सरकारी जगह का उस कदर शदीद कहत था कि उस इमारत की 7वीं मंजिल पर भी बस इक्का दुक्का जगह खाली थी। रात गए तक शायद वो तमाम मंजिलें खाली हो जाती होंगी और अगली सुबह से फिर वही चक्कर चल पड़ता होगा। मेरा ख्याल था कि उस पार्किंग लॉट के चौकीदार 2-3 दिन गुजरने से पहले अल्बर्ट की टैक्सी की तरफ मुतवज्जा नहीं हो सकेंगे। उससे पहले लाश सड़कर बू देने लगती तो दीगर बात थी। तुम्हारा खून बहुत ठंडा लेकिन खोपड़ी गर्म है। सुल्तान शाह ने भी जुबान खोली। कभी कभी तो तुम्हारी सर्दमेरी और सफाकी देखकर खौफ आने लगता है। मुझे आखिरी लम्हे तक अंदाजा नहीं हो सका था कि तुम उसे मारने का इरादा रखते हो। गजाला ने कहा, किसी मंसूबाबंदी के बगैर इतना बड़ा कदम उठाकर तुमने बहुत बड़ा खतरा मोल लिया था। उस मरदूद ने मंसूबाबंदी का मौका ही नहीं दिया। मैंने हंस कर कहा, मुझे खुशी थी कि मैं उनकी खोपड़ियों पर जमी हुई बर्फ पिघलाने में कामयाब हो चुका था। बोलचाल शुरू होने के साथ ही चेहरों के बिगड़े हुए नकूश तेजी के साथ एहतदाल पर आने लगे थे, और अगर किसी से कोई गड़बड़ हो जाती, सुल्तान शाह ने सवाल दाग दिया। मैं समझा कि तुम उसे बेहोश करके बेबस करने का इरादा रखते हो, लेकिन तुम्हारे तो तेवर ही कुछ और थे। गड़बड़ कैसे होती है? इसी को तो टीम वर्क कहते हैं। ये लीडर का कमाल होता है कि वो अपनी टीम के हर रुकन की खूबियों और खामियों से वाकिफ हो, उसके बाद सब भला ही होता है। अब यहाँ से बाहर निकलो, मुझे जगह से वहशत हो रही है। गजाला मनमाई और मैंने लिफ्ट का बटन दबा दिया। मैं मगरब के गुंजान आबाद शहरों में वाक़े पार्किंग लॉट्स में होने वाले कत्ल, अगवा, अबरूरेजी और डकैती के बारे में आए दिन खबरें पढ़ता रहता था, लेकिन उन वाक़यात को अकल तस्लीम नहीं करती थी। लेकिन कोलोन के उस पार्किंग लॉट में नहायत खामोशी और राजदारी के साथ कत्ल की एक वारदात का इर्तिकाब कर लेने के बाद मुझे अंदाजा हो रहा था कि ऐसी जगह सोचे समझे जराइम के लिए बहुत जरखेज थी। शायद यही वजह थी कि ऐसी तिजारती इमारत की हर मंजिल पर मुसल्लह मुहाफिजों की मौजूदगी को लाजमी करार देने का रुझान फरोग पा रहा था। चंद मिनट बाद हम तीनों अल्बर्ट किम के उस मक्तल और मदफन से बाहर निकल कर फुटपाथ पर रवा हजूम में खुल मिल चुके थे, और मजीद चंद मिनट बाद हमारी टैक्सी हांगकांग इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ उड़ी जा रही थी। हांगकांग पहुंचने वालों के लिए वीजा फीस समेत किसी भी किस्म का कोई टैक्स लागू नहीं है, लेकिन वहां से रवाना होने वालों को कूपन की सूरत में परवाना राहदारी खरीदना लाजमी है, जिसकी मालकी 150 हांगकांग डॉलर फी मुसाफिर होती है, और इमिग्रेशन काउंटर जाने से पहले उसकी पड़ताल होती है। हांगकांग का फिजाई एरिया उस इलाके के मसरूफ तरीन हवाई अड्डे की हैसियत रखता है, इसलिए वहां आने जाने वाले मुसाफिरों की दिन भर रेल पेल रहती है। उस वक्त एग्जिट के लिए मुतअद्दिद काउंटर काम कर रहे थे, लेकिन हम तीनों ने एक ही कतार में खड़े होने को तरजीह दी। हमने गजाला को सबसे आगे रखा था कि उसे कोई दुश्वारी पेश आए तो मैं अपनी जगह से ही उसकी कुछ मदद कर सकूं, लेकिन गजाला किसी भी सवाल का सामना किए बगैर चंद सानियों में दूसरी तरफ निकल गई। उसके बाद मेरी बारी थी। काउंटर पर सुनहरी फ्रेम की ऐनक पहने एक जवान साल खूबरू चीनी दोशीसा प्राजमान थी। वो ऐसी दिलकश थी कि उसे देखकर ख्वाह मुख्वाह दिल में गुदगुदी से होने लगती थी, लेकिन जब उसने मेरे पासपोर्ट की वरकरदानी करते करते नजरें उठाकर गौर से मेरी तरफ देखा तो मुझे अपने कदमों के नीचे से जमीन निकलती महसूस होने लगी और मेरे हल्क में कांटे पड़ने लगे। डेस्क पर रखे हुए कंप्यूटर की बोर्ड पर तेजी के साथ उसकी उंगलियां हरकत में आई। मेरे क्वाइफ फीड करने के बाद वो मॉनिटर की रोशन स्क्रीन पर नजरें जमा कर मालूमात का इंतजार करने लगी। स्क्रीन पर बदलते हुए अल्फाज और सत्रों का घटना बढ़ता इनकास उसके चेहरे पर झलकता रहा। फिर जब स्क्रीन साकत हुई तो उसने एक मरतबा फिर मेरे पासपोर्ट के औराक उल्टे और उसे अपनी डेस्क के निचले खाने में डाल दिया। सॉरी, तुम मकाओ से क्लियरेंस आए बगैर ये मुल्क नहीं छोड़ सकते। उसके सर्द और बेरहमाना अल्फाज किसी हथौड़े की तरह मेरे सेहन पर गिरे। मगर क्यों? मैंने लुकनत अमेज लहजे में एहतजाज करना चाहा। पीछे खड़े हो जाओ, उसने अपनी पुश्त वाली राहदारी की तरफ इशारा करते हुए कहा। यह वजात मुसाफिरों को निपटाने के बाद की जा सकेगी। उसके अकब से एक बावर्दी सिपाही नमूदार हुआ और उसने मेरा बाजू थाम कर मुझे किसी मुजरिम की तरह अकबी दीवार के साथ खड़ा कर दिया। मेरा पासपोर्ट और बोर्डिंग कार्ड इमिग्रेशन ऑफिसर अपने कब्जे में ले चुकी थी। उसने झटकेदार आवाज में अगले मुसाफिर को आगे बढ़ने की हदायत की तो सुल्तान शाह बुखलाया हुआ काउंटर पर पहुंच गया। मेरा अंजाम देख लेने के बाद उसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। मेरी हैरत की इंतहा न रही जब सुल्तान शाह का पासपोर्ट मोहर लगाकर उसे लौटा दिया गया और वो बेचैनी के आलम में मेरे करीब से गुजरता हुआ सिक्योरिटी चेक की तरफ चला गया। उस वक्त मेरे जहन में आंधियां ही चल रही थी। गजाला और सुल्तान शाह को किसी बात पुरुष के बगैर हांगकांग छोड़ने की इजाजत मिल चुकी थी, जबकि मेरी रवानगी मकाओ की क्लियरेंस से मशरूत कर दी गई थी।
اس کا صاف مطلب تھا کہ البرٹ کم کو قتل کرنے کے باوجود میں ڈان کا مضبوط اور ناقابل شکست حصار توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ اسے غزالہ اور سلطان شاہ سے کوئی سروکار نہیں تھا، تو بس مجھے گھیرنا چاہتا تھا تاکہ مجھے مافیا کے بڑوں کے حوالے کر کے نشکاؤ کی موت کا بوجھ ہلکا کر سکے۔ مافیا والوں کے ذریعے میرے بارے میں جو انکشافات ہوتے وہ ان کے اثرات الگ ہوتے۔ ڈان نے اومنی ہوٹل کی نگرانی پر صرف ایک ہی آدمی کو مقرر کیا تھا، جبکہ ہم 3 تھے۔ وہاں سے سلطان شاہ کا تعاقب نہیں کیا گیا، لیکن البرٹ نے مجھے فوراً گھیر لیا تھا۔ یہ تمام امور اس بات کی نشاندہی کر رہے تھے کہ ڈان میری راہ پر لگ گیا تھا۔ مکاؤ کی کلیئرنس صرف ایک بہانہ تھی۔ ڈان کی مرضی کے بغیر مکاؤ سے ایسی کلیئرنس جاری نہیں ہو سکتی تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ میں ہانگ کانگ میں محصور ہو کر رہ جاتا، اور پھر کسی وقت ڈان کے ہر کارے مجھے باندھ کر مکاؤ لے جاتے اور ڈان مجھے اٹلی سے آنے والے مافیا کے کارندوں کے قریب قدموں میں ڈال دیتا۔ میں جتنا سوچتا رہا اتنا یہ خیال راسخ ہوتا چلا گیا کہ میں ڈان کے بچائے ہوئے نادیدہ چال میں بری طرح پھنس چکا تھا۔ میرے لیے ایک اور دہشت یہ تھی کہ 2-4 روز میں پارکنگ لاٹ سے البرٹ کی متعفن اور بوسیدہ لاش برآمد ہوتی تو ڈان مجھ سے ہی اس کا بھی حساب طلب کرتا۔ میرے پاس ایک ہی راہ باقی رہ گئی تھی کہ میں کسی طرح اپنا پاسپورٹ حاصل کر کے واپس لوٹتا اور انسانوں کی اسمگلنگ کرنے والے کسی مقامی گروہ کو بھاری رقم دے کر غیر قانونی طور پر ہانگ کانگ سے فرار ہونے کی کوشش کرتا۔ جو اگر ناکام بھی ہو جاتی تو مجھے یہ خلش نہ رہتی کہ ڈان نے مجھے کسی بے ضرر چوہے کی طرح گھیر کر مار لیا۔ وقت تیزی کے ساتھ گزر رہا تھا۔ مجھے روکنے والی امیگریشن آفیسر جتنے لوگوں کو نپٹا رہی تھی اس سے زیادہ مسافر قطار کے آخری سرے پر بڑھتے جا رہے تھے، اور اسی کے ساتھ میرا اضطراب بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ وہاں ڈسپلن اور سختی کا یہ عالم تھا کہ میں اس لڑکی کو مخاطب کرنے کی جرات بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ مجھے خوف تھا کہ کہیں وہ برہم ہو کر مجھے ایئرپورٹ کے لاک اپ میں نہ بھجواتے۔ آدمی جب تک بالا دست رہتا ہے تو بڑے سے بڑے خطرات بھی بے وقت اور حقیر نظر آتے ہیں، لیکن وہی شخص کمزور پڑ جائے تو اسے مہم ترین بلکہ دور از کار اندیشے بھی بھیانک خوابوں کی طرح ڈرانے لگتے ہیں۔ میں اس کمزوری کی اسی بدترین تسلسل سے دوچار تھا۔ آخر ایک ادھیڑ عمر عورت ہے کسی اندرونی حصے سے اس چینی لڑکی کے پاس پہنچی تو اس نے اپنی مصروفیت ملتوی کر کے میرا پاسپورٹ اور بورڈنگ کارڈ اس کے حوالے کیا۔ چینی زبان میں چند فکرے کہے اور دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہوگی۔ ادھیڑ عمر عورت نے مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور اپنے دفتر کی طرف چلتی۔ اپنی کرسی سنبھالنے کے بعد اس ادھیڑ عمر عورت نے بھی ناقدانہ نظروں سے میرا جائزہ لیا، پھر بولی، تم سفر نہیں کر سکتے، تم کو اپنا بورڈنگ کارڈ واپس کر کے کم از کم 2 دن انتظار کرنا ہوگا۔ لیکن میں جاننا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ تمہارے بارے میں ہمیں مکاؤ کے محکمہ داخلے سے کلیئرنس لینی ہوگی کہ وہاں تمہارے خلاف کوئی الزام نہیں ہے۔ اس نے سرد اور سپاٹ لہجے میں کہا، صرف میرے ہی بارے میں کلیئرنس کیوں ضروری سمجھی جا رہی ہے؟ میں نے احتجاج کیا، یہ دونوں حکومتوں کے درمیان ہونے والے سمجھوتے کا ایک حصہ ہے۔ وہ عورت لڑکی کے مقابلے میں بردبار اور متحمل مزاج معلوم ہوتی تھی۔ بہت سے لوگ مکاؤ کی تفریقاہوں میں آپے سے باہر ہو کر مار دھاڑ اور دوسرے قابل دست اندازی پولیس جرائم کرتے ہیں اور نرمیوں سے فائدہ اٹھا کر غیر قانونی طور پر ہانگ کانگ بھاگ آتے ہیں۔ پہلے ہم انہیں ایگزٹ دے دیتے ہیں، لیکن اب پالیسی بدل گئی ہے، مکاؤ کے کلیئرنس کے بغیر تمہیں ایگزٹ نہیں مل سکتا۔ لیکن مادام اس معزز آفیسر نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ میں مکاؤ سے غیر قانونی طور پر فرار ہوا تھا؟ اس نے میرے پاسپورٹ کے اوراق کھول کر میرے سامنے رکھ دیے۔ تمہارے پاسپورٹ پر مکاؤ میں داخلے کی مہر ہے، لیکن وہاں سے روانگی کا کوئی اندراج نہیں ہے، اور یہی سارے فساد کی جڑ ہے۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرے سر پر سے کوئی بہت بڑا بوجھ اتر گیا، اور میں نے مدافعت میں ڈٹ جانے کا فیصلہ کرتے ہوئے کہا، اس کا جواب بہت سادہ اور سہل ہے۔ میں مکاؤ میں ڈان کا مہمان تھا، میں ذاتی طور پر وہاں گیا تھا، لیکن واپسی پر ڈان نے مجھے اپنی حویلی سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے براہ راست ہانگ کانگ روانہ کر دیا۔ میرے اصرار پر اس نے بتایا تھا کہ امیگریشن کی مہر نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ بیٹھو بیٹھو، تم کھڑے کیوں ہو؟ ڈان کا ذکر آتے ہی اس عورت کے رویے میں تبدیلی آ گئی۔ اگر میرے پاسپورٹ میں سکم تھا تو مکاؤ سے آمد پر مجھے ہانگ کانگ کا ویزا کیوں دیا گیا؟ مجھے ڈان ہی کے ہیلی کاپٹر سے واپس مکاؤ بھیج دیا جانا چاہیے تھا۔ میں نے اس کا مقابل پڑی ہوئی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس نے میرا پاسپورٹ اٹھا لیا اور دوسرے ویزے کی مہر وغیرہ کا معائنہ کرنے لگی۔ میرا خیال ہے کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے اپنی کرسی سے اٹھ گئی۔ تم یہیں بیٹھو، میں ریٹا سے بات کر کے 2 منٹ میں واپس آتی ہوں۔ وہ میرا پاسپورٹ لے کر تیزی سے باہر نکلتی چلی گئی۔ ڈان کے نام پر مجھے کرسی پیش کی جا چکی تھی۔ میرے ذہن میں ترتیب پانے والے روح فرساں صورتحال تحلیل ہو گئی۔ اس خاتون کی میز پر ایش ٹرے بھی موجود تھی، اس لیے میں نے ٹانگیں پسار کر سگریٹ سلگا لی۔ پرواز کی روانگی میں بہت کم وقت رہ گیا تھا، جو مجھے بے چین کر رہا تھا، لیکن اسی کے ساتھ مجھے یہ بھی اطمینان تھا کہ جب تک بورڈنگ کارڈ میری یا امیگریشن والوں کی تحویل میں تھا، میرے بغیر طیارہ پرواز نہیں کر سکتا تھا۔ بورڈنگ کارڈ ایئر لائن کے عملے کی تحویل میں چلا جاتا تو صورتحال بالکل بدل جاتی۔ چند منٹ بعد ہی وہ ادھیڑ عمر خاتون معذرتوں کے ساتھ میرا پاسپورٹ لے آئی۔ اس پر رابطے کی کارروائی مکمل ہو چکی تھی۔ میں تمہاری پریشانی پر معذرت خواہ ہوں، پرواز کو بند ہوئے دیر ہو چکی ہے، تم فوراً اپنے بورڈنگ گیٹ پر جاؤ، میں تمہاری خیریت کے لیے دعا کو ہوں۔ اس نے پاسپورٹ وغیرہ میرے حوالے کرتے ہوئے کہا۔ لیکن یہ سب کیا تھا؟ ایسا کیوں ہوا؟ میرا اعتماد دوبارہ بحال ہو چکا تھا۔ ریٹا کا اعتراض درست تھا، لیکن اس سے چوک یہ ہوئی جس نے تمہارا دوسرا ویزا نہیں دیکھا۔
उस मोहर के साथ पड़े हुए कोड से जाहिर हो रहा है कि तुम डॉन के निजी हेलीकॉप्टर से आए थे और डॉन की तमाम परवाजें मकाऊ इमिग्रेशन कंट्रोल से आज़ाद होती हैं। बस अब तुम जाओ, तुम्हें देर हो रही है। उसने ज़बरदस्ती मुझसे हाथ मिलाकर मुझे निकासी के रास्ते की तरफ धकेल दिया। मकाऊ से हांगकांग तक डॉन के नाम का तिलिस्म ही होश रुबा रहा था। कभी वो मसाइब का पैगंबर बन जाता था और कभी उसी के तिलिस्म से मुश्किलें आसान हो जाती थी। मुझे खुशी थी कि मैं उस खित्ते से निकलते निकलते भी डॉन के नाम की साख से भरपूर फायदा उठाने में कामयाब रहा था। बाद में तो उससे मार्का होना ही था। इस वक्त तक हर तरफ मेरी तलाश शुरू हो चुकी थी और एयरलाइन के अमले को सुराग मिल चुका था कि उनका एक मुसाफिर इमिग्रेशन के मरहले में फंसा हुआ है। इसलिए मैं जूं ही सिक्योरिटी के लिए पहुंचा तो कई अफराद मेरी तरफ झपट पड़े। मेरे गुजरने पर मेटल डिटेक्टर ने एहतजाज किया, लेकिन एयरलाइन के अफराद दर खुशामद करके मुझे तफसीली जामा तलाशी के बगैर वहां से निकाल ले गए। उनके नज़दीक मेटल डिटेक्टर एक ऐसा नाकिस आला था जो बेल्ट के आहिनी बुक्कल और सिक्के की मौजूदगी में भी बोल उठता था। अपनी परवाज की बरवक्त रवानगी के लिए वो ऐसी छोटी मोटी बातों को नजरअंदाज करने के लिए तैयार थे। मेरे त्यारे में दाखिल होते ही गैंगवे हटने लगा और दरवाजा गिराकर मुकफ्फिल कर दिया गया। मुझे देखती गजाला और सुल्तान शाह के सुते हुए चेहरों पर रौनक और बहाली की लहर दौड़ गई। सुल्तान शाह ने मकाऊ से क्लियरेंस वाली बात गजाला तक पहुंचा दी थी और उसका जहन बिल्कुल उसी राह पर चल पड़ा था जिसने मेरे जहन की चोलें हिला कर रखती थी। असल किस्सा मालूम होने के बाद उन्हें हैरत होने लगी थी कि वो भी मेरे ही साथ मकाऊ से लौटे थे, फिर उनसे बाजपुरस क्यों नहीं की। मेरी दानिश में उसका जवाब बहुत सीधा सा था। सुल्तान शाह को डॉन मकाऊ ले गया था, इसलिए उसके पासपोर्ट पर सिरे से मकाऊ की कोई मोहर ही नहीं लगी थी और गजाला मकाऊ की सफरी दस्तावेजात इस्तेमाल कर रही थी, इसलिए गैर मुल्कियों के लिए बनाए गए कानून से मुस्तस्ना करार दे दी गई थी। तारे की फिजा में बुलंद होने के बाद मैंने अपने बिखरे हुए असाब को मुजतमा करने के लिए अस्काज तलब की तो अचानक मेरे कानों में एक नुस्वानी आवाज आई। वो मुसाफिरों को आगाह कर रही थी कि हांगकांग से बैंकॉक तक की वो मुख्तसर परवाज मुकम्मल तौर पर नॉन स्मोकिंग थी। मैंने अपनी उंगलियों में दबाई हुई सिगरेट सुलगाए बगैर एश ट्रे में मसल थी। मुझे खुशी थी कि मैं इंतहाई नामवाफिक और खतरनाक सूरत हाल के बावजूद किसी खसारे से दो चार हुए बगैर गजाला को मकाऊ से निकाल कर पाकिस्तान ले जा रहा था। डॉन की साजिशें और रेशा दवानियां भी मेरा रास्ता रोकने में कामयाब नहीं हो सकी थी। सबसे बड़ी बात यह थी कि आखिरी लम्हात की अफरा तफरी में बीम गन भी साफ निकल आई थी, लेकिन आने वाला वक्त इतना सहल नहीं नजर आता था। माफिया वालों की मकाऊ आमद के साथ ही मेरे खिलाफ एक चौमुखी जंग छिड़ने वाली थी जिसके लिए भरपूर तैयारियों की जरूरत थी। हालात बहुत तेजी के साथ तब्दील होते जा रहे थे। मकाऊ का डॉन क्वांग फू अपने असर सूख और मिजाज के बिना पर किसी देव पैकर समंदरी इफरीत से कम नहीं था। उसका मिजाज उसे अजनबियों से इतनी दूर रखता था कि वो कभी भी उसके लिए खतरा नहीं बन सकते थे। लेकिन हम लोग मुकद्दर के सिकंदर थे कि डॉन की हवेली में उसकी मेहमानदारी से लुत्फ अंदोज होने और उसकी निजी कैद का मजा चखने के बाद आखिरकार उसकी हवेली से जिंदा सलामत निकल आने में कामयाब हो गए थे। त्यारे में दिन और रात के सफर का कोई अंदाजा नहीं था, लेकिन हम एक त्यारे को छोड़कर दूसरी परवाज में शामिल हो चुके थे और पाकिस्तान के लिए रवाना हो चुके थे, जिसमें ज्यादातर पाकिस्तानी ही मौजूद थे। मैं वाशरूम का चक्कर लगाकर जब वापस लौटा तो गजाला को काफी संजीदा पाया। बहुत बड़ा खतरा पैदा हो गया है, क्यों मजाक करती हो? मैंने उसे चिढ़ाने के लिए कहा। मैं गजाला से थोड़ा सा चिढ़ाना चाहता था। मुझे अपनी बकवास जारी रखने का मौका नहीं मिल सका क्योंकि गजाला के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। उसने बनाकर अपना नर्मो नाजुक हाथ मेरे दहाने पर जमा दिया था। तुम भी बिला वजह बात को मारी हो, बता क्यों नहीं देती कि तुमने क्या देखा है? सुल्तान शाह ने चिड़चिड़े अंदाज में गजाला से कहा। ये कहाँ की शराफत है कि इन लाट साहब को जरा भी तजस्सुस नहीं है। तुम अपनी बात कह डालो, ये अभी चौकड़ी भूल जाएंगे। मालूम होता है कि ये ज़हनी तौर पर एक बार फिर शीश महल के इशरत कदे में पहुंच गए हैं, जहां से निकालने के लिए तुमको ही कुछ करना होगा। तो सुनो कि तरपाठी इसी परवाज पर हमारे साथ सफर कर रहा है। गजाला ने दांत पीस कर धीमी आवाज में कहा। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने बेखबरी में मेरे सर पर लठते मारा हो। तरपाठी? मैंने हैरत और बेयकीनी से दुहराया। वो जहाज पर कहाँ से आ गया? वो पीछे से नहीं आ रहा। कमाल की बात यह है कि वो हांगकांग से ही हमारे साथ लगा हुआ है और हमारी अक्लों पर पर्दे पड़े हुए हैं। गजाला ने चबा चबा कर अपनी बात मुकम्मल की। वो वाकई एक संगीन इंकशाफ था और इस खबर ने मुझे हिला कर रख दिया था। मैंने फौरन ही पूछा, अब तुमने उसे कैसे देख लिया? मजाक बरतरफ, मुझे जल्द अज जल्द पूरी कहानी सुना डालो। अगर वो इस जहाज पर मौजूद है तो उसके इरादे नेक नहीं हो सकते। हमें उसके बारे में जल्द अज जल्द कुछ सोचना पड़ेगा। वो मुझे नई दिल्ली से लेकर आया तो उसके सर पर बड़े बड़े सफ़ेद बाल मौजूद थे और बिल्कुल क्लीन शेव था। गजाला धीमे धीमे लहजे में बताने लगी, लेकिन इस वक्त उसका सर घुटा हुआ है और चेहरे पर सफ़ेद दाढ़ी मौजूद नजर नहीं आ रही है। साथ ही उसने अपने चेहरे की साख्त छुपाने के लिए बड़े फ्रेम वाली तारीक शीशों की ऐनक भी चढ़ाई हुई है। मैंने उसे हांगकांग एयरपोर्ट के लाउंज में भी देखा था, लेकिन उस पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैं तुम्हारे इमिग्रेशन पर रोक ली जाने के बारे में फिक्रमंद थी। फिर यह बैंकॉक पर ट्रांजिट मुसाफिरों में भी शामिल था। इसे दोबारा देखकर मेरे जहन को हल्का सा लाशौरी झटका लगा था, लेकिन फिर मैंने इसे फरामोश कर दिया। इसने इतने भरपूर तरीके से अपना बैरूप बदला हुआ है कि बादियों नजर में इसे पहचानना नामुमकिन होकर रह गया है।
اس کے خاموش ہونے پر مجھے الجھن ہونے لگی۔ پھر تم نے کیسے اندازہ لگا لیا کہ وہ ترپاٹھی ہی ہے؟ میں ابھی اگلے باتھ رومز کی طرف گئی تو اینک اتار کر اس کے شیشے صاف کر رہا تھا۔ اس کی آنکھیں دیکھتے ہی میں چونک پڑی۔ مجھے 100% یقین ہے کہ وہ ترپاٹھی ہی ہے۔ اس نے بھی تمہیں دیکھ لیا ہوگا۔ میں نے اپنی جگہ پر پہلو بدلتے ہوئے سوال کیا، مجھے دیکھنا کیا معنی رکھتا ہے؟ ہم تو سفر کی ابتدا سے ہی اس کی نظروں کے سامنے ہیں۔ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ وہ ابھی تک بے خبری کے عالم میں ہے یا اسے اندازہ ہو گیا کہ تم نے اسے پہچان لیا ہے؟ میں نے خشک لہجے میں سوال کیا۔ اس کی نشست کہاں ہے؟ اینک صاف کرتے ہوئے وہ مجھے نہیں دیکھ سکا تھا۔ غزالہ ایک گہرا سانس لے کر بولی، دائنی طرف والی قطار میں ہنگامی دروازے کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے برابر والی سیٹ خالی پڑی ہوئی ہے۔ جہاز میں گنجائش ہونے کی وجہ سے وہ شاید دونوں نشستوں پر قابض ہے۔ اگر تم اس بارے میں اسی قدر پر یقین ہو تو ہمیں سوچنا پڑے گا کہ وہ اپنا حلیہ تبدیل کر کے خاص طور پر اسی پرواز سے کیوں سفر کر رہا ہے۔ سامنے کی بات ہے کہ اس کے ارادے خطرناک ہیں۔ سلطان شاہ نے زبان کھولی، تمام مسافروں میں صرف غزالہ ہی اسے جانتی اور پہچانتی ہے۔ اسے خود کو غزالہ کی نظروں سے بچائے رکھنے کے لیے سوانگ رچایا ہوا ہے اور وہ ہم تینوں کا پیچھا کر رہا ہے، مگر کیوں؟ میں نے سوال کیا۔ وہ دوران پرواز ہمیں قتل کرنے کی ہمت کر سکتا ہے، نہ ہمارے خلاف کوئی اور جارحانہ کارروائی کر سکتا ہے۔ وہ اور اس کے بڑے جانتے ہیں کہ کراچی میں ہم لوگ بہت زیادہ غیر معروف نہیں ہیں، ذرا سی بھی کوشش کر کے ہمارا سراغ لگایا جا سکتا ہے۔ پھر وہ اتنے پاپڑی کیوں بیل رہا ہے؟ راہ والوں کے لیے تمہاری اور غزالہ کی ذات بہت اہم ہے، اس نے سوچتے ہوئے جواب دیا۔ ویرا کے دباؤ کے نتیجے میں شریمان سنگھ غزالہ کو نئی دہلی والوں کی قید سے رہا کرانے پر مجبور ہو گیا، لیکن اب وہ لوگ دوبارہ تمہیں اغوا کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے۔ میں بھی یہی کہہ رہا ہوں، وہ دوران پرواز ہمیں اغوا کر کے فضا میں چھلانگ نہیں لگا سکتا۔ وہ جو کچھ کرے گا کراچی میں اترنے کے بعد ہی کرے گا۔ اس کے لیے آسان راستہ یہ ہوتا کہ کسی دوسری پرواز سے کراچی پہنچ کر بے خبری میں ہم لوگوں کو گھیرنے کی کوشش کرتا۔ تمہارے ذہن میں کیا خیال پیدا ہو رہا ہے؟ غزالہ میرے بچھڑے کے تاثرات سے میری دلی کیفیات بھانپ گئی۔ میں نے خالی نظروں سے ان دونوں کی طرف دیکھا، پھر سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، میری چھٹی حس بتا رہی ہے کہ یہ سیدھا سادہ تعاقب نہیں ہے، وہ کسی بڑے کھیل کی فکر میں ہے۔ اس نے ہمیں اور دوسرے مسافروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو خود بھی برے انجام سے نہیں بچ سکے گا۔ اس وقت ہم سب ایک ہی کشتی کے سوار ہیں۔ سلطان شاہ تیز سے بولا، دوران پرواز ہم بھارتی فضائی حدود میں سے یا اس کے قرب و جوار سے گزریں گے۔ میں نے پرخیال لہجے میں کہا، وہ ہتھیارے کو اغوا کر کے کسی بھارتی ہوائی اڈے تک لے جانے کی کوشش بھی کر سکتا ہے۔ میری بات سن کر وہ دونوں ہی بری طرح چونک پڑے، شاید وہ امکان ان کے خیال میں نہیں تھا۔ ترپاٹھی در حقیقت انڈین سیکرٹ سروس کا آدمی تھا اور وہ لوگ ہمارے خون کے پیاسے ہو رہے تھے۔ ترپاٹھی اپنی سرکاری شناخت کا کوئی اظہار کیے بغیر اپنی انفرادی حیثیت میں ہتھیارے کو ممبئی یا اس کے قرب و جوار کے کسی بھاری ہوائی اڈے پر اتروانے میں کامیاب ہو جاتا تو انڈین حکام سے ملی بھگت کے نتیجے میں ہم تینوں کو یرغمال بنا کر جہاز اور اس کے دیگر مسافروں کو آزاد کرانے کا ڈرامہ رچایا جا سکتا تھا۔ بعد میں ہم تینوں کو انڈین سیکرٹ سروس کے حوالے کر دیا جاتا اور بھارتی حکام عالمی رائے عامہ کو بآسانی یقین دلانے میں کامیاب ہو جاتے کہ ہتھیارے کا اغوا کرنے والے دہشت گرد کا تعلق ان کے ملک میں سرگرم کسی نسلی یا لسانی گروہ سے تھا اور وہ اپنے تینوں قیدیوں سمیت ملک کے کسی حصے میں ٹروپوش ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ وقتی طور پر ہماری مصنوعی تلاش کی ہمہ گیر مہم چلتی رہتی اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ معاملہ سردخانے کی نظر ہو جاتا۔ ان دونوں سے چند منٹ کے تبادلہ خیال کے بعد ہی یہ نظریہ ہمارے ذہنوں میں راسخ ہو گیا کہ ترپاٹھی صرف اور صرف جہاز کو اغوا کرنے کے لیے اس پرواز سے سفر کر رہا تھا۔ اس کا مسلح ہونا بہت زیادہ بعید از قیاس نہیں تھا، کیونکہ میں خود بھی بھیم گن کے ساتھ اس جہاز میں سفر کر رہا تھا۔ معاملہ فضائی سفر کا تھا اور صورتحال اس قدر نازک تھی کہ ہم لوگ اپنے طور پر کارروائی کر کے کسی بھی صورت میں کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے تھے۔ ہم میں سے کسی کو بھی اپنے قرب و جوار میں منڈلاتا ہوا دیکھ کر ترپاٹھی بھڑک سکتا تھا اور اس کا کوئی بھی عاجلانہ قدم پورے جہاز کی سلامتی کو خطرے میں ڈال سکتا تھا۔ وہ سامنے بھی آ جائے تو اب اس کی طرف سے ہمیں انجان بنے رہنا ہے۔ اپنے ذہن میں ایک خاکہ مرتب کر لینے کے بعد میں نے ان دونوں کو ہدایت دی، میں ایک چکر لگا کر ابھی واپس آتا ہوں۔ میں بھیم گم غزالہ کے حوالے کر دی۔ میں اٹھ کر آگے کی طرف چل دیا۔ غزالہ کی بتائی ہوئی دوری نشست پر درمیانے قد اور کھٹے ہوئے مضبوط بدن والا ایک ادھیڑ عمر شخص ہے پراجمان تھا، جو گنجا ہونے کے ساتھ ہی بارش بھی تھا۔ اس کی مختصر سی داڑھی کے بالوں کی مکمل سفیدی اس کی عمر اور جسم کی بناوٹ سے میل نہیں کھا رہی تھی۔ اس نے اپنی ٹانگیں پسار کر گود میں اخبار پھیلایا ہوا تھا، لیکن اس کے انداز سے بے چینی اور عدم توجہی مترشح تھی۔ دوری سے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ اخبار پڑھنے کے بجائے کچھ سوچنے میں مصروف تھا۔ اس وقت بھی اس کی آنکھوں پر تاریک شیشوں کی اینک لگی ہوئی تھی اور وہ غالباً فرسٹ کلاس کیبن سے ہو کر کاک پٹ کی طرف جانے والے راستے کا جائزہ لے رہا تھا۔ میں اس کا سامنا کیے بغیر فلائٹ کچن سے ٹھنڈے پانی کا ایک گلاس لے کر لوٹا۔ اپنی سیٹ کے قریب کھڑے ہو کر میں نے پانی کا گلاس خالی کیا، پھر کبھی اسی کی طرف چل دیا۔ میں پچھلے کچن سے دور ہی تھا کہ فضا پاکستانی کھانوں کی اشتہا انگیز خوشبو سے مہکنے لگی۔ شاید مسافروں کو رات کا کھانا سرو کرنے کی تیاریوں کا آغاز کیا جا چکا تھا۔ کچن کے پردے کھنچے ہوئے تھے اور اندر عملے کے اراکین کھانے کی ٹرالیاں تیار کرنے میں مصروف تھے۔ میں نے پردہ سرکا کر ایک خوبصورت
خاتون کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے آواز یا کریو چیف سے بات کرنے کی خواہش کا اظہار کیا تو اس نے مجھے اپنی سیٹ پر جا کر انتظار کرنے کا مشورہ دیا۔ معاملہ اہم اور فوری نوعیت کا ہے۔ میں نے نرمی سے اصرار کیا، تاخیر نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ خاتون کے چہرے سے مسکراہٹ کافور ہوگی۔ اس نے پیشانی پر کئی بل ڈال کر غور سے میری طرف دیکھا، پھر اپنے کسی ساتھی سے بولی، ریاض ذرا دیکھنا ان کے ساتھ کیا ایمرجنسی پیش آ گئی ہے۔ ریاض نامی شخص کچن سے باہر آ گیا اور میری بات شروع ہونے سے پہلے بولا، سر اس وقت ہم سب بہت مصروف ہیں، آپ مجھے اپنا سیٹ نمبر دے دیں، کھانا سرو کرنے کے بعد کوئی آپ کے پاس آ جائے گا۔ میں نے ڈٹائی کے ساتھ اس کے شانے پر ہاتھ رکھا اور اپنا دھانا اس کے کان کے نزدیک لے جا کر دھیمے سے کہا، اس وقت تک کوئی مہم جو کاک پٹ میں پہنچ کر طیارے کا رخ تبدیل کرا سکتا ہے۔ میری الفاظ پر اس کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیلتی چلی گئیں اور وہ اضطراری طور پر میرا ہاتھ تھام کر کچن کی دیوار سے ملحق آخری قطار کی ان 4 نشستوں کی طرف بڑھ گیا جن پر سفری بیگ اور وینٹی کیس پڑے ہوئے تھے۔ مجھے علم تھا کہ ٹریفک کا دباؤ نہ ہونے کی صورت میں وہ قطار عموماً ہر لائن پر کیبن کریو کے تصرف میں ہوتی ہے۔ وہ کون ہے؟ ریاض اپنے خشک ہوتے ہوئے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے بولا، کہیں تم نے مجھے تو یرغمال نہیں بنا لیا ہے؟ تمہاری یہ کوشش خودکشی بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ میں پھیکے انداز میں مسکرا دیا، میں ایک امن پرور پاکستانی ہوں، پیشہ ورانہ مجبوریوں کی وجہ سے اپنی شناخت ظاہر نہیں کر سکتا، لیکن یہ بتا سکتا ہوں کہ اس پرواز پر ایک ایسا مشتبہ بھارتی سیکرٹ ایجنٹ موجود ہے جو کسی بھی لمحے جہاز کو اغوا کرانے کی کوشش کر سکتا ہے۔ ریاض کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، میں اس کی اعصابی کیفیت کا بخوبی اندازہ لگا سکتا تھا۔ اس نے کہا، تم یہیں ٹھہرو، میں ایئر گارڈز کو بلاتا ہوں، عملے میں کسی اور کو بھنک مل گئی تو خوف و ہراس پھیل جائے گا، وہ لوگ پیشہ ورانہ انداز میں تمہاری پوری بات سن کر کوئی فیصلہ کر سکیں گے۔